ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى اور پھر ایک واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی بیان کیا گیا. حضرت ابراہیم سیدنا ابراہیم علیہ السلام بڑی بہت بلند مقام ہے آپ کا, قرآن مجید نے بار بار جس طرح آپ کا تذکرہ کیا ہے, لیکن ظاہر ہے کہ کچھ ایسے معاملات ہوتے ہیں خاص طور پر موت کے بعد زندگی عطا کرنا, یہ ایک ایسا سوال رہا ہے جو کہ ہمیشہ سے لوگوں کی نگاہوں میں اور آج ہمارے ہاں بھی جو ہیں کتنے لوگ ہوں گے پرسنٹیج کے اعتبار سے جنہیں 100% یقین ہو کہ مرنے کے بعد اٹھنا ہے. یہ ذرا بڑا کریٹیکل کوسچن ہے, اپنے اندر ذرا جھانک کے دیکھیے. اس لیے وبالآخرت ہم یوقنون, قرآن مجید بار بار اس پر جو ہے وہ زور دیتا ہے کہ آخرت پر پکا یقین رکھو, تم نے لازمن اٹھنا ہے. لیکن جب انسان تنہائی میں بیٹھ کے سوچتا ہے تو اکثر بیشتر وہ ریب کے جو ہیں وہ بادل وہ چھٹتے نہیں آسانی سے, پتہ نہیں کیا ہوگا قبر میں جانے کے بعد کیا ہوگا, پھر اٹھیں گے کہ اٹھیں گے تو پھر کیا ہوگا وغیرہ وغیرہ. لیکن یہ یقین رکھنا چاہیے, اللہ نے بار بار اس پر زور دیا کہ اٹھنا ہے. اور انبیاء اور رسول جو ہیں وہ چاہ رہے ہیں کہ ہمارے سامنے کوئی ایسا نقشہ آئے کہ جسے پکا یقین ہو جائے کہ واقعی اس طریقے سے زندگی ملے گی. یہی معاملہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا, اللہ سے درخواست کر رہے ہیں کہ اللہ میرے مالک مجھے ذرا یہ دکھا تو صحیح, تو مردوں کو زندہ کیسے کرے گا. قالا ولم تؤمن, اب اللہ کی طرف سے بڑا چپتا ہوا سوال آیا کہ کیا مانتے نہیں, ایمان نہیں ہے اس بات پر. اللہ کے نبی اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام, اولم تو من قال قالا بلا, اللہ مانتا تو ہوں, ولیکن لتطمئن قلبی, میں چاہتا ہوں کہ قلبی اطمینان بھی مجھے حاصل ہو جائے, ایک دفعہ نگاہ سے دیکھ لوں گا. اور ظاہر ہے کہ یہ عین الیقین کا معاملہ اور حق الیقین کا معاملہ بڑا اہم ہوتا ہے. ایک ہے علم الیقین نا, جس کو مجھے معلوم ہے جہاں دھواں اٹھ رہا ہے وہاں آگ بھی ہوگی, لیکن اگر میں پہنچ جاؤں دھوئیں کی جگہ پر اور آگ جلتی ہوئی دیکھ لوں تو پھر تو یقین کی حد ہو جائے گی نا. اور اگر ہاتھ آگ میں ہاتھ دوں تو پھر تو پورا ہی پکا یقین ہو جائے گا واقعی آگ ہے. وہ حق الیقین کی کیفیت ہے, دیکھ لیا عین الیقین کی کیفیت ہے. لیکن ایک نالج کے طور پر ہر آدمی جانتا ہے کہ جہاں دھواں ہوتا ہے وہاں آگ بھی ہوتی ہے, لیکن ہو سکتا ہے آرٹیفیشیل دھواں بھی تو بنا لیتے ہیں نا آج کل, بہت ساری چیزیں جو ہیں اس قسم کے نقشے بن جاتے ہیں. تو حق الیقین کی کیفیت جو ہے انبیاء رسولوں کے لیے وہ موقع بھی دیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے. تو حضرت ابراہیم بھی فرما رہے ہیں کہ میں دلی اطمینان چاہ رہا ہوں. پھر کہا قالا فخذ اربعۃ من الطیر, کہ چار پرندے لے لو, فصرہن الیک, اور پھر انہیں جو ہے چار جو ہے وہ کسی جگہ پر جائے ان کے ٹکڑے کر لو, ثم اجعل علی کل جبل منہن جزءا, اور پھر ان کا ایک ایک جزو جو ہے وہ چار پہاڑیوں پر جو ہے وہ رکھ دو. وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چار پرندے لیے, انہیں اپنے آپ کے ساتھ ذرا سدھا لیا تاکہ وہ مانوس ہو جائیں. ایسا بھی تو ہو سکتا تھا نا, وہ کہہ سکتا تھا کہ وہ جناب چار پرندے آ گئے جو کوئی سے بھی تھے, لیکن سدھانے کا مطلب یہ تھا کہ اس نام سے جب پکاریں, اس اشارے سے جو کہ اس کا نام رکھا تھا یا جس طرح اسے سکھایا تھا وہ اس طرح سے پکاریں تو وہ فوراً چلائے. آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ہاں بہت سے یہ کبوتر باز ہوتے ہیں یا بٹیروں والے وہ شگل کرنے والے ہوتے ہیں, تو انہوں نے سیٹیوں پر لگائے ہوئے ہوتے ہیں یا تالیوں پر لگائے ہوتے ہیں, وہ ایک تالی ماریں گے وہ اڑنا شروع کر دیں گے, دو تالیاں ماریں گے وہ آ کر واپس بیٹھ جائیں گے, وہی سدھایا ہوا ہوتا ہے. تو انہیں اپنے آپ سے ذرا مانوس کر لو اور پھر ان کے ٹکڑے کرو, جز بنا لو, اور وہ مکس کر کے ذرا چار پہاڑیوں کے کونوں پہ رکھ دو, اور پھر ثم ادعوهن, پھر انہیں پکارو, یا اتینک سعیا, وہ فوراً دوڑتے ہوئے تمہارے پاس چلے آئیں گے. وعلم ان اللہ عزیز الحکیم, اور اچھی طرح جان لو اللہ زبردست بھی ہے اور کمال حکمت والا بھی ہے.
گویا اس طریقے سے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یقین کی انتہائی بلندیوں تک پہنچا دی. مثل الذین ينفقون اموالہم, اب یہ دو رکوع تسلسل کے ساتھ انفاق فی سبیل اللہ پر, جو لوگ خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کے رستے میں, کمثل حبت, اس کی مثال ہے ایک دانے کی, امبتت, جسے کاشت کرتا ہے کسان, سبع سنابلہ, تو اس سے سات جو ہیں وہ شاخیں جو ہیں وہ نکل آتی ہیں, فی کل سنبلہ مئت حبہ, اور وہ اس پہ جو خوشے لگتے ہیں اس میں ایک ایک خوشے میں سو سو دانے جو ہیں اللہ پیدا کر دیتا ہے. ایک بیج سے ایک شاخ جو نکلتی ہے اس پہ سات بالیں یا سات خوشے, اور ایک ایک خوشے میں سو سو دانے, گویا ایک دانے سے انسان کو کتنے ملے, سات سو دانے. اس اعتبار سے کہا جاتا ہے کہ یہ اللہ نے یہ بھی نشاندہی کر دی کہ انسان کو علم الاسماء کے طور پر جو صلاحیتیں دی گئی ہیں, انسان ایک وقت آئے گا کہ کم از کم ایک من گندم سے سات سو من بھی حاصل کر سکے گا ایک کھیت سے. اور اس وقت جو دنیا میں کاشتکاری ہو رہی ہے جدید طریقوں سے, میرے خیال 250-300 من تک کی تو اس وقت مثالیں موجود ہیں. کتنی آبادی جب بڑھ جائے گی تو 700 من بھی لے گا تو کتنے لوگوں کے لیے کفایت کرے گی. تو اللہ نے یہ پوٹینشیل رکھی ہے, بین السطور یہ بھی اشارہ یہاں موجود ہے, لیکن یہاں اس انفاق کے لیے مثال آ رہی ہے کہ جیسے ایک دانے سے 700 تمہیں مل گئے, اسی طرح اللہ ایک نیکی کے 700 تک تمہیں عطا فرمائے گا. اور یہی نہیں, اس پر اکتفا نہیں ہے, اگر خلوص اور زیادہ ہے, واللہ یضاعف لمن یشاء, تو اسے بڑھا سکتا ہے جتنا وہ چاہے, واللہ واسع علیم, اس لیے کہ اللہ تو ہے بڑا ہی وسعت والا اور علم والا بھی, وہ جانتا بھی ہے تمہاری نیتوں کو, تمہارے اخلاص کو, جتنا وہ ہوگا اسی طرح اللہ تو اس میں اور اضافہ فرما دے گا. الذین ينفقون اموالہم فی سبیل اللہ, بے شک وہ لوگ جو اپنے مال اللہ کے رستے میں خرچ کرتے ہیں, اور پھر ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذا, یہ دو چیزیں ہمیشہ یاد رکھیے, پھر وہ اپنے اس خرچ کو جو وہ خرچ کرتے ہیں وہ خرچ کر کے احسان نہیں جتاتے اور نہ ہی کسی کو دکھ دیتے ہیں. احسان جتانا یہ جیسے کوئی غریب رشتہ دار ہے, وہ آپ کے پاس آیا, آپ نے اسے دے تو دیا, لیکن ساتھ ہی جو ہے وہ کوئی ایسا بول بول دیا کہ تم فلاں وقت تم نے یہ کیا تھا لیکن میں دیکھ لو تمہارے لیے کیا کر رہا, اور وہ مجبور ہے بیچارہ لینے پر, اس وقت وہ لے تو لے گا لیکن آپ نے اس کی عزت نفس پہ ایک حملہ ضرور کر دیا چلتے چلتے, اور یہ ملٹی پلائی کرے گا اس انفاق سے بطور زیرو کے, اس کا اجر کوئی نہیں ہے. دوسرا یہ کہ انسان کسی کو دیتا ہے اور پھر تانا زنی بھی شروع کر دیتا ہے, اسے مزید جو ہے یہ اذیت پہنچانے والی بات, نہ اس پہ احسان جتاؤ کہ میں نے تم پہ بڑا احسان دھرا ہے تمہاری مدد کر کے, اور نہ ہی کوئی بات کر کے اسے اس کی عزت نفس پہ کوئی حملہ کرو, اسے دکھ پہنچے. یہ دو چیزیں تمہارے انفاق فی سبیل اللہ کی تباہی کی بنیاد بنیں گی. اس سے بچ کے جو کچھ خرچ کرنا ہے کرو, لہم اجرہم عند ربہم, جو کوئی ان سے پاک انفاق کرے گا اس کا اجر محفوظ ہے اس کے رب کے پاس, ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, اس کے لیے نہ کوئی خوف ہے نہ کوئی حزن. قول معروف و مغفرت خیر من صدقۃ یتبعہا اذی, کسی سے معقول بات کہنا, یعنی اگر تم نہیں دیکھ سکتے تو آپ نے دیکھا ہوگا کوئی فقیر آتا ہے نا, تو اب تو جو ہے وہ عام طور پر زبان سے کہتے ہیں جا اللہ پلا کرے جان چھڑ, لیکن پہلے زمانے میں اور اب بھی بہت سے جو سمجھدار لوگ ہیں وہی کہتے ہیں کہ معاف کر. کس بات کی معافی ہے؟ اس لیے کہ سوالی کا بھی حق ہے, آپ اس وقت نہیں دے رہے. ایک تو ہے نا پیشہ ورانہ اب بیگنگ شروع ہو گئی ہے, ذرا عجیب و غریب معاملہ ہے, اب تو آپ اشارے پر کہیں کھڑے ہو جائیں تو فوری طور پر جب عید کے دن آ رہے ہیں تو لائن لگی ہوتی ہے, ایک گیا اور دوسرا آیا, تو ان کو دینا تو ویسے بھی مناسب نہیں ہے, لیکن بہت سے لوگ وہ بھی ہوتے ہیں جو واقعتاً ضرورت مند ہوتے ہیں اور سوال کر لیتے ہیں. بعض اوقات کوئی عزیز و اقارب بھی جو ہے وہ مجبوری کی حالت میں آ جاتا ہے, کوئی یتیم و مسکین بھی آ جاتا ہے,
اور اس وقت آپ نہیں دے سکتے، آپ کے پاس نہیں ہے، تو آپ عمومی طور پر کہتے ہیں کہ معاف کر، یعنی کہ اس وقت تیرا حق تو ہے دینے کا لیکن اس وقت میرے پاس ہے نہیں، لہٰذا معاف کر دے بھائی. یہ ہے قول معروف، یعنی طریقے کے سر طریقے سے پیار محبت سے سمجھا کے اسے جو ہے وہ ٹال دو، یہ نہیں جھڑکے مارنے شروع کر دو، وہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ شے نہیں ہے. قول معروف و مغفرتن، اور اسے چشم پوشی کرنا، خیر من صدقہ یتبع ہذا، اس صدقے سے کہیں زیادہ بہتر ہے جس کے پیچھے دکھ لگا ہوا ہو یا تانہ زنی لگی ہوئی ہو. واللہ غنی حلیم، جان لو کہ اللہ بے نیاز ہے اور بڑا ہی بردبار، یہ اس کی خاص صفت ہے. دیکھیے انسان جب دیتا ہے تو کس کے لیے دیتا ہے؟ صدقہ خیرات جب کرتے ہیں تو ہمارے الفاظ ہوتے ہیں کہ ہم اللہ واسطے دے رہے ہیں، اللہ کے لیے دے رہے ہیں، تو حقیقت میں آپ اسے نہیں دے رہے ہوتے، وہ اللہ کو دے رہے ہوتے ہیں. تو اگر کوئی تانہ زنی یا کوئی اس قسم کا معاملہ کریں گے تو حقیقت میں اس آدمی کا دل بھی دکھایا، لیکن حقیقت میں کس کا دل دکھایا؟ یہ دکھ کی چوٹ کہاں تک پہنچتی ہے؟ حقیقت میں تو آپ اللہ کی رضا کے لیے دے رہے ہیں، یہ سوچنا چاہیے حقیقت. یا ایھا الذین آمنوا، اے دیکھو اہل ایمان، لا تبتلوا صدقاتکم بالمن والعذا، اپنے صدقات کو احسان جتا کر دوسرے کو دکھ دے کر خاک میں نہ ملایا کرو. کلذی ینفق مالہ رئاء الناس، ان لوگوں کی طرح جو محض لوگوں کو دکھانے کے لیے خرچ کرتے ہیں. یہ حرکت گویا کہ پھر وہ اس دکھاوے کی نیکی کی صورت میں آ جائے گی. ولا یؤمن باللہ والیوم الاخر، ان کا نہ تو اللہ پر ایمان ہے نہ آخرت کے دن پر ایمان. اگر آخرت اور اللہ پر ایمان ہے تو انسان ایسے دے گا جیسے ایک ہاتھ سے دیا دوسرے کو پتہ بھی نہیں چلا، اور لوٹ کے زبان پر لائے تک نہ کہ کبھی تم پہ کوئی احسان کیا تھا. اور تانہ زنی تو خیر بہت دور کی بات. مثلہ کمثل صفوان، ان کی مثال ایسے ہے جو صحیح یعنی کہ صدقہ کرنے والے ہیں، یعنی جو دکھاوے کے لیے صدقہ کرتے ہیں، ان کی مثال ایسے ہے صفوان جیسے کہ ایک چٹان ہو، علیہ ترابن، اس پہ ایک مٹی کی تہ جم گئی ہو. فاصابہ واولن ترکہ سلدا، ذرا سا می پڑا اور وہ چٹان صاف کی صاف ہو گئی. پہاڑی علاقوں میں آپ نے دیکھا ہوگا چھوٹے چھوٹے خطے ہوتے ہیں جہاں لوگ جو ہیں وہ بیج ڈال کے اور تھوڑی تھوڑی فصل لے لیتے ہیں، اس لیے کہ چھوٹی چھوٹی تہ جو ہے وہ بنی ہوئی ہوتی ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ نیچے وہ مٹی زیادہ نہیں ہوتی، چٹان تو ہے باہر کو نکل آئی اور ایسے لگتا ہے کہ اس پہ وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ 3-4 انچ کی تہ مٹی کی آ گئی، اور ظاہر ہے کہ اتنی مٹی میں کوئی خاص فصل تو ہو نہیں سکتی، لیکن کوشش کرتا ہے انسان کہ یہاں سے بھی کچھ لے لوں، اور اس میں وہ بیج ڈال دیتا ہے، لیکن جب بارش پڑتی ہے وہ بارش بمے بیج کے اسے سب بہا کر لے جاتی ہے. یہی معاملہ اس نیکی کا ہے جو جس کے ساتھ احسان جتانا اور اذیت لگی ہوئی ہو. اس کی مثال ایسے ہے کہ تم نے بیج تو ڈالا لیکن ایسی جگہ پر ڈال دیا جہاں ذرا سا بارش پڑی اور وہ صفائی ہو گئی. یہ دکھاوے کی نیکی اور اس قسم کا صدقہ جس کے پیچھے احسان اور اذیت. لا یقدرون علی شیء مما کسبوا، ایسے لوگ اپنے نزدیک خیرات کر کے جو نیکی کماتے ہیں اس سے کچھ بھی ان کے ہاتھ نہیں آتا. واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ سے کافروں کو سیدھی راہ نہیں دکھاتا، یہ اس کا دستور اس کا قانون نہیں. ومثل الذین ینفقون اموالہم ہم ابتغاء مرضات اللہ، ہاں البتہ وہ لوگ، اس کے برعکس وہ لوگ جو اپنے مال خرچ کرتے ہیں محض اللہ کی رضا کے لیے اور دل کے پورے یقین اور ثبات کے ساتھ. وتثبیتا من انفسہم کمثل جنۃ، ان کی مثال ہے اس باغ کی، بے ربوۃ، جو کہ بلند مقام پر، جو سطح مرتفع پر زمینیں ہوتی ہیں ان کی زرخیزی زیادہ ہوتی ہے، تو جو سطح مرتفع پر ہے، جو بلندی پر واقع ہے، اصابہا وابلن، اس پر جو بارش پڑتی ہے، جب بارش پڑ جائے اس پہ یعنی اچھی طرح سیراب ہو جائیں، فآتت اکلہا ضعفین، تو وہ دگنی فصل جو ہے اس سے نکلتی ہے اس سرزمین سے. فعلم یوسبہا وابلن، اور اگر اس پہ بارش نہ بھی پڑے یعنی کہ پھوار بھی پڑ جائے، فتل، تو پھر اس کے باوجود وہ پھلتی پھولتی ہے. واللہ بما تعملون بصیر، جان لو جو کچھ بھی تم کرتے ہو وہ اللہ کی نظر میں، یعنی خلوص نیت سے کی ہوئی نیکی کی مثال اس کھیتی کی طرح ہے کہ جسے اچھی طرح سیراب کیا جائے تو وہ پھلوں پہ پھل لیتی چلی آئے، اور نہ بھی اچھی طرح سیراب کرو تو پھر بھی وہ پھل دیتی ہے، اس پہ تھوڑی سی فوار بھی جو ہے وہ کفایت کر جاتی ہے.
ایود احدکم ان تکون لہ جنت. اب ایک اور مثال سے سمجھایا گیا کہ کیا تم میں سے کوئی یہ پسند کرے گا کہ اس کے پاس ہو ایک ہرا بھرا باغ, من نخیل و عناب, اس میں کھجوروں کے باغ بھی ہوں, انگوروں کی بیلیں بھی ہوں, تجری من تحت الانہار, نہروں کا نظام بھی ہو, آب پاشی بھی ہو رہی ہو, لہو فی من کل ثمرات, اور اس میں ہر قسم کے میوے لگ رہے ہیں, خوب باغ جو ہے وہ پھل پھول رہا ہے, وہ اصابہ الکبر, اور تم خود بوڑھے ہو چکے ہو, یعنی مالک جو ہے وہ بوڑھا ہے, ذریتن ضعفاء, اور جبکہ اس کی اولاد جو ہے وہ ابھی چھوٹی عمر کی ہے, آپ بوڑھا ہو رہا ہے, بچے ابھی چھوٹے ہیں, وہ سنبھالنے والے نہیں ہیں, فاصابہا ایسارن, تو ایک زور کا جھونکا, ایک زور کا جو ہے بگولا آیا, فیہ نارن, جس میں کہ آگ کی یعنی گرم لو کا گولا, فاحترقت, اور اس نے سارا باغ جلا کے خاک کر دیا. یعنی بڑھاپے کی عمر ہے اور انسان کما کما کے اکٹھا کیا اس نے اپنی اولاد کے لیے, اولاد چھوٹی ہے, اور وہ سارا کچھ جب وہ جل کے خاک ہو جائے تو ذرا سوچیے انسان کے دل پہ کیا گزرے گی. وہ سمجھتا نا میری ساری ذریت بے یار و مددگار رہ گئی, میرا سب کچھ لٹ گیا, تباہ ہو گیا. یعنی نیکی کے معاملے بھی انسان کا معاملہ یہ ہے کہ اب تم آہستہ آہستہ اس عمر کو جا رہے ہو جہاں کہ وہ نیکی نہیں ہو سکتی جو جوانی میں ہو سکتی ہے. بڑا مشہور مصرع ہے کہ در جوانی شیوا کردن, در جوانی توبہ کردن شیوا اے پیغمبری. تو یہ عمل کے دن تو وہ ہوتے ہیں جو ماشاءاللہ میرے نوجوان سامنے بیٹھے ہوئے, وہ ہماری عمر میں آ کر کے تو پھر جو ہے وہ قوا جو ہے نماز بھی کرسی پہ بیٹھ کے پڑھنا پڑتی. جو سجدے میں مزہ ہے وہی بتائیے, کرسی پہ بیٹھ کے وہ مزہ آتا ہے نماز؟ مجبوری کا نام شکریہ, فرض ادا تو کرنا ہے نا, لیکن سجدہ اور پھر سجدے میں پھر خوشی و خضوع بھی ہو, ایمان کی صحیح حالت بھی ہو, انسان کے پاس کچھ ہے دینے کے لیے اور وافر ہے دینے کے لیے, دولت ہمیشہ تو نہیں رہتی نا کسی ایک ہاتھ میں, بھئی ایک نسل, دو نسل, تین نسل, وہ چائنا چائنیز زبان کا محاورہ ہے کہ تین نسل کے بعد بڑا کاروبار نہیں رہتا, وہ تقسیم ہوتا رہتا ہے, ایک سے دو میں, دو سے چار میں, چار سے آٹھ میں تقسیم ہوا تو بعد جو ہے وہ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی. یہ بڑے مسلمہ اصول ہیں جو دنیا میں تجربے سے سامنے آتے ہیں. تو جوانی میں انسان نیکی کمائے, ہمت کرے, اللہ کا بندہ بانے, جبکہ بننے کا حق ہے. اس لیے کہا کہ جب اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوگا تو پانچ سوال جو ہیں وہ لازمن کیے جائیں گے, ورنہ قدم نہیں ہل سکیں گے. ان میں سے اہم ترین سوال کیا ہے؟ عمر دی تھی, بالخصوص جوانی دی تھی, کہاں گزاری ہے, کہاں سے کمایا تھا, کہاں لگایا تھا, ذرا بتاؤ. اور علم جو حاصل ہوا تھا اس پہ عمل کتنا کیا تھا؟ اب علم حاصل کرنے کی عمر یہی ہوتی نا, انسان جو ہے وہ بیس پچیس سال کی, پچیس سال کی عمر میں آ کے تو سارے میچیور ہو جاتے ہیں. نیکی اور بدی کا کون نوجوان کہہ سکتا ہے مجھے شعور نہیں ہے؟ اگر کوئی کہے گا تو یہ احمقانہ تصور ہوگا, کم از کم میں تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہوں. انسان جب اتنی اتنی بڑی ڈگریاں حاصل کر لیتا ہے, کوئی ڈاکٹر بن گیا, انجینئر بن گیا, اعلیٰ قسم کا وکیل بیرسٹر بن گیا, تو کیا اسے یہ نہیں معلوم کہ اللہ کے بھی کچھ مجھ پہ حقوق عائد ہوتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی میں نے اتباع کرنی ہے, میں مسلمان کہلاتا ہوں, میں کلمہ منہ سے پڑھتا ہوں, میری کچھ اس طرف بھی ذمہ داریاں ہیں, کیسے اللہ کے سامنے وہ جواب دے سکتا ہے؟ بہرحال یہاں تو بات انفاق کی ہو رہی ہے کہ اگر وہ انفاق نہیں کرتا اور یا دکھاوے کا انفاق کرتا ہے تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ اس کی مثال ایسی ہے کہ بظاہر تو وہ نیکیاں اکٹھا کرتا رہا لیکن اس نے جب زیرو سے ضرب دے ڈالی تو نتیجہ کیا ہے؟ وہاں پہنچے گا تو کچھ بھی نہیں. وہ ایسے ہی ہے جیسے کہ بڑھاپے میں انسان کرتا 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 بہت کرے, اچانک ایک بگولا اور سب کو جلا کے خاک کر دے, اور وہ ہاتھ ملتا رہ جائے, اب میری اولاد کا کیا ہوگا؟ آخرت میں پھر وہ دیکھے گا کہ اب میرے ساتھ کیا ہوگا, میں نے تو ساری اپنی نیکیاں اپنے ہاتھوں سے برباد کر لی. کذالک یبین اللہ لکم الایات لعلکم تتفکرون, اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے سامنے اپنی باتیں واضح کرتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو. سوچو ذرا, یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, جو مال تم کمائی کرتے ہو, محنت سے کماتے ہو, اور ومما اخرجنا لکم من الارض, اور جو زمین کی پیداوار تم نکالتے ہو, کھیتی باڑی بھی کرتا ہے اس سے بھی کمائی ہوتی ہے انسان کی, اور دیگر کسب تجارت ملازمت وغیرہ کرتا ہے, اس میں سے خرچ کرو اللہ کے رستے میں. ولا تتیمم الخبیث منہ تنفقون, اور
انفاق کرتے وقت چھانٹا مت کرو. یہ بھی ہوتا ہے بعض اوقات, یہ بھی انسان کی عجیب و غریب فطرت ہے. بہت سے لوگ آپ دیکھیں گے اپنے ارد گرد دیکھیں گے, اور ہو سکتا ہمارے اپنے اندر بھی یہ کیفیت ہو. یہ انسانی نفسیات ہے اور یہ ہر ایک کے ساتھ لگی ہوئی ہے, یاد رکھیے. انسان جب کسی چیز کی مثال دیتا ہے اور کسی کی مثال بیان کرتا ہے, اسے اپنے حال پہ بھی غور کرنا چاہیے کہ میں بھی انسان ہوں, اور وہ تمام بشری کمزوریاں جو کسی بھی انسان میں ہو سکتی ہیں وہ میرے اندر بھی ہو سکتی ہیں. یہ انسان کا ایک بڑا کمزور پہلو ہے کہ وہ دوسروں میں تو کمزوری تلاش کرتا رہتا ہے, اپنی کمزوریوں کو بھول جاتا ہے. اپنے آپ کے متعلق بھی سوچنا چاہیے کہ کمزوریاں مجھ میں بھی ہو سکتی ہیں. تو یہ کمزوری کیا ہے کہ ایک چیز آئی ہے آپ کے پاس, اب آپ کیا کر رہے ہیں کہ اپنے لیے اس میں سے اچھی اچھی رکھ لی, اور جو صدقہ خیرات کرنی ہے کسی کی مدد کو لیے دینی ہے وہ جو ذرا ہلکی کوالٹی کی اسے علیحدہ کر لیا اور یہ دے دیں گے کسی کو. یہ اللہ کے نزدیک پسندیدہ عمل نہیں ہے. جیسے بارش ہو جاتی ہے نا, گندم کی فصل ہوئی, کچھ فصل بھیگ گئی, اور کہ وہ زکوٰۃ واسطے رہ لو, عشر واسطے رہ لو, اچھی اچھی بوریاں جو بچ گئی تھیں انہیں سنبھال لو, گودام میں ڈال لو, یہ انہیں دے دیں گے, مزاروں کو دے دیں گے, فلاں کو دے دیں گے, فلاں کو دے دیں گے. یہاں اللہ نے ایک بڑی خوبصورت مثال دی ہے کہ ایسا کرتے وقت اپنے آپ کو اس کی جگہ پہ کھڑا کر لیا کرو کہ کیا تم پسند کرو گے اسے لینا. وہ مجبور ہے بیچارہ, لے تو لے گا, لیکن دل کی اس کی کیفیت کیا ہوگی. وہ بھی انسان ہے, تم بھی انسان. اللہ نے اس کا حصہ تمہارے رزق میں رکھ دیا, وہ دیکھنا چاہتا ہے تم اس کا لوٹاتے ہو کہ نہیں لوٹاتے ہو, اور کس طریقے سے لوٹاتے ہو. ولا تتیمم الخبیث منہ تنفقون, انفاق کے لیے چھانٹی کرنے کی کوشش مت کیا کرو. ولستم بآخذہ الا ان تغمزوا فیہ, حالانکہ وہی چیز اگر تمہیں کوئی دے تو ہو سکتا ہے تم اسے اغماز کرو, منہ پھیر لو کہ میں تو نہیں لیتا ایسے. وعلمو, اور جان لو, ان اللہ غنی حمید, اللہ بے نیاز ہے, اور اپنی ذات میں خود ستودہ صفات ہے. اسے تمہاری نہ حمد و ثنا کی ضرورت ہے اور تمہارے اس غنا کی اسے ضرورت نہیں ہے, تمہیں ضرورت ہے. ذلك الكتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین, کتاب اللہ للارواح روح به تحيا النفوس وتستريح, کتاب